आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। अब आप महमूद अहमद खान से खबरें सुनिए। पहले आज की सुर्खियों पर एक नज़र। किश्तवाड़ के चसोटी इलाके में बादल फटने से कई अफराद के अज़जा होने की इतला। कौम कल हुब्बुल वतनी के जज्बे के साथ शाया निशान तरीके पर मना रहा है 79वां यौम आज़ादी। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू यौम आज़ादी के सिलसिले में आज शाम 7 बजे करेंगी कौम से खिताब। और यौम आज़ादी के मौके पर 1090 एहलकार गैलेंट्री और सर्विसेज मेडल से सरफराज। अब खबरें तफसील से। किश्तवाड़ जिले के पाडर इलाके में आज बादल फटने से कई अफराद के जाम बहक होने की इतला मौसूल हुई है। इंतजामिया की तरफ से बड़े पैमाने पर बचाव और बाजाबादकारी का काम जारी है। इस अलमनाक हादसे के बारे में IGP जम्मू BS टूटी ने आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा, ये चुशौती नाम की जगह है जो गुलाबगढ़ से लेकर के मचेल के बीच का जो स्ट्रेच है उसमें ये फॉल करता है। आज दोपहर के करीब एक क्लाउड बस्ट हुआ था जिसमें काफी ज्यादा जानी और माली नुकसान हुआ है। इसमें कुछ लोकल लोग हैं और कुछ यात्री हैं जो मचेल यात्रा के लिए आए हुए थे। एग्जैक्ट नंबर्स आर नॉट येट क्लियर क्योंकि काफी लोग अभी भी मिसिंग बताए जा रहे हैं। हाउएवर द टोटल नंबर ऑफ इंजर्ड इज रफली मोर देन 75। मचेल यात्रा वाज गोइंग ऑन, तो हमारी ROP और जो दूसरे सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट है वो इस स्टेज में ऑलरेडी लगी हुई थी जिन्होंने इस इंसिडेंट को रिस्पॉन्ड किया। इसके अलावा जो वहाँ के ग्रामीण थे, जो विलेजर्स हैं, प्लस अदर पिलग्रिम्स आल्सो, दे आल्सो हेल्प्ड अस, और जितने भी इंजर्ड थे उनको रेस्क्यू करके वहाँ गुलाबगढ़ में एक अस्पताल है वहाँ इनको दाखिल कराया गया। उसमें से जो ज्यादा क्रिटिकल थे उनको किश्तवाड़ भेजा गया है। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने इस हादसे के ताल्लुक से जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर और वज़ीर आला के साथ बात की। एक सोशल मीडिया पोस्ट में वज़ीर मौसूफ ने कहा कि वो सूरत हाल पर कड़ी नज़र गुजर रखे हुए हैं। उन्होंने ज़रूरतमंद लोगों के लिए मरकजी सरकार के हर मुमकिन मदद का यकीन दिलाया। इधर मरकजी वज़ीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बादल फटने से कीमती जानों के ज़ियां पर दुख का इजहार करते हुए कहा है कि उन्होंने इस हादसे के बारे में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला और असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर सुनील शर्मा के साथ बात की। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने भी बादल फटने के वाक़े पर दुख का इजहार करते हुए मुतासरा कुंभों के साथ ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया है। उन्होंने सिविल, पुलिस, फौज, NDRF और SDRF एहलकारों को हिदायत दी है कि वो बचाव व बाजाबादकारी की सरगर्मियों में तेज़ी लाएं और मुतासरीन को हर मुमकिन मदद फराहम करें। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने भी इस हादसे पर दुख का इजहार करते हुए मुतासर कुंभों के साथ ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया है। उन्होंने जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। उन्होंने कहा कि इंतजामिया की तरफ से मुतासरीन को हर मुमकिन मदद दी जाएगी। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने भी इस हादसे पर दुख का इजहार किया है। सीनियर BJP लीडर और असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर सुनील शर्मा, BJP के एक और लीडर रविंद्र रैना और MLA किश्तवाड़ शगुन परिहार ने किश्तवाड़ में बादल फटने से पैदा शुदा सूरत हाल पर दुख का इजहार किया है। उन्होंने कहा है कि इलाके में बचाव कार्रवाइयां तेजी से जारी हैं। काबीनी वुज़रा सकीना इत्तू, जावेद अहमद राना और सतीश शर्मा ने भी किश्तवाड़ में बादल फटने से जानी नुकसान पर दुख और सदमे का इजहार किया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और पार्टी के कई दीगर लीडरों ने किश्तवाड़ के चसोटी इलाके में बादल फटने से हुई जानी नुकसान पर दुख और सदमे का इजहार किया है। उन्होंने जख्मियों की फौरी सेहतयाबी के लिए दुआ की। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती ने किश्तवाड़ में पेश आए हादसे के दौरान कीमती जानों के ज़ियां पर दुख का इजहार करते हुए जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की है। साबिक वज़ीर आला गुलाम नबी आज़ाद और सीनियर कांग्रेस लीडर GM सरूरी ने भी इस हादसे पर सदमे का इजहार किया है। PDP यूथ विंग जम्मू के सदर एडवोकेट आदित्य गुप्ता, PDF के सदर हकीम मोहम्मद यासीन और दीगर कई लीडरों ने भी इस हादसे पर दुख और सदमे का इजहार किया है। फौज की व्हाइट नाइट कोर ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि उन्होंने किश्तवाड़ हादसे के बाद अपने फौजियों को बचाव और बाजाबादकारी कामों में शामिल किया है और लापता अफराद की तलाश जारी है।
قوم کل حب الوطنی کے جذبے کے ساتھ شایع نشان طریقے پر اپنا 79واں یوم آزادی منا رہا ہے۔ اس سلسلے میں سب سے بڑی تقریب دلی کے تاریخی لال قلعے پر منعقد ہوگی، جہاں وزیر اعظم نریندر مودی قومی ترنگا لہرائیں گے اور لال قلعے کی فصیل سے قوم سے خطاب کریں گے۔ اس سال کی یوم آزادی کی تقریبات کا موضوع ہے نیا بھارت، اور ان تقریبات کے دوران بھارت کے ترقیاتی سفر نیز نئے بھارت کے نظریے کی عکاسی کی جائے گی۔ اس سال تقریبات کے دوران آپریشن سندور کی کامیابی کے جشن کو بھی منایا جائے گا۔ دریاسنا ملک بھر میں یوم آزادی تقریبات آسان طریقے پر منانے کے لیے حفاظت سمیت تمام انتظامات مکمل کیے گئے ہیں۔ ادھر جموں کشمیر میں بھی یوم آزادی کے سلسلے میں متعدد تقاریب کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ وادی میں سب سے بڑی تقریب بخشی اسٹیڈیم سری نگر میں منعقد ہوگی، جہاں مہمان خصوصی قومی پرچم لہرا کر پریڈ کا معائنہ کریں گے اور مارچ پاسٹ پر سلام لیں گے۔ یوٹی کے تمام ضلعوں میں بھی قومی پرچم لہرانے کی بڑی بڑی تقاریب منعقد ہو رہی ہیں، جن کے لیے تمام انتظامات مکمل کیے گئے ہیں۔ اس دوران کل بخشی اسٹیڈیم میں پریڈ کا فل ڈریس ریہرسل منعقد ہوا۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو یوم آزادی کے موقع پر آج شام 7 بجے قوم سے خطاب کریں گی۔ ان کے خطاب کو آکاش وانی اور دوردرشن کے پورے نیٹ ورک سے پہلے ہندی اور بعد میں انگریزی میں نشر اور ٹیلی کاسٹ کیا جائے گا۔ صدر جمہوریہ کے خطاب کا علاقائی زبانوں میں ترجمہ آکاش وانی سے رات 9:30 بجے نشر کیا جائے گا۔ یوم آزادی کے موقع پر پولیس، فائر سروسز، ہوم گارڈ، سول ڈیفنس اور دیگر سروسز سے تعلق رکھنے والے کل 1090 اہلکاروں کو گیلنٹری اور سروس میڈلز سے سرفراز کیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ 233 اہلکاروں کو گیلنٹری میڈل، 99 اہلکاروں کو پریزیڈنٹس میڈل، جبکہ 758 اہلکاروں کو میریٹوریس سروس کے لیے میڈل سے نوازا گیا ہے۔ ادھر لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے یوم آزادی کے موقع پر جموں کشمیر پولیس کے 143 افراد کو مختلف میڈلز سے سرفراز کیے جانے کو جموں کشمیر کے لیے ایک فخر کا لمحہ قرار دیا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں ایل جی نے ان اہلکاروں کو مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ قوم کو جموں کشمیر پولیس کی بہادری اور بے لوث خدمت پر فخر ہے۔ یوم آزادی کے سلسلے میں جموں کشمیر میں آج بھی ترنگا ریلیوں کا سلسلہ جاری رہا۔ راجوری ضلع میں خانہ بدوش قبائلی طبقے کے لوگوں نے گھوڑوں پر ایک ترنگا ریلی نکالی۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے اس ریلی کو قابل تعریف قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اپنے دلوں میں حب الوطنی کا جذبہ لے کر ہر ایک شہری ترقی کی ایک نئی راہ پر گامزن ہے اور آگے بڑھتے ہوئے نئے مواقع کی تلاش کر رہا ہے۔ اننت ناگ ضلع میں آج اسپورٹس اسٹیڈیم سے جنگلات منڈی تک ایک بڑی ترنگا ریلی نکالی گئی، جس کی صدارت ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر سعید فخر الدین حامد اور ضلع کے ایس ایس پی امرت پال سنگھ کر رہے تھے۔ حب الوطنی اور یکجہتی کے جذبے کے ساتھ کافی تعداد میں ضلع انتظامیہ کے ملازمین نے 2.5 کلومیٹر لمبے ترنگے کو لہرا کر اس ریلی کو زینت بخشی۔ ادھر جموں میں بھی آج ترنگا ریلیوں کا سلسلہ جاری رہا۔ جموں کے ڈویژنل کمشنر رمیش کمار نے گلشن گراؤنڈ سے ایک بڑی ترنگا ریلی کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا، جو مہاراجہ ہری سنگھ پارک میں اختتام پذیر ہوئی۔ اس میں انتظامیہ اور پولیس کے کئی اعلیٰ افسروں نے بھی شرکت کی۔ فوج کے ٹائیگر ڈویژن نے یوم آزادی اور 1965 جنگ کے 60 سال کی تقریبات کے سلسلے میں 1 اگست سے 11 اگست تک کھیل مہوتسو کے دوسرے شمارے کا انعقاد کیا، جس میں کافی تعداد میں مقامی اسکولوں کے بچوں نے شرکت کی۔ یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں۔ خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں۔
آج تقسیم ہند کی ہولناکی کو یاد کرنے کا دن ہے۔ یہ دن 1947 میں بھارت کی تقسیم کے عمل کے دوران متاثرین اور لوگوں کی پریشانیوں کو یاد کرنے کا دن ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا کہ یہ دن ہمارے ملک کی تاریخ کے اس المناک باب میں بے شمار لوگوں کو درپیش افراتفری اور دکھ کو یاد دلاتا ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے ملک کے بٹوارے کے دوران اپنی جانوں کی قربانی دینے اور اس واقعے کا درد سہنے والے تمام افراد کو عقیدت کا خراج پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب کو ان افراد کی قربانیوں کو یاد کرتے ہوئے اتحاد اور رواداری کی سمت میں کام کرنا چاہیے۔ دریاسنا اس دن کی مناسبت سے آج کلچرل اکیڈمی سری نگر میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں چیف سیکرٹری اٹل ڈلو نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ بعد میں میڈیا کے ساتھ بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا، جس طریقے کے مصیبتیں دکھ لوگوں کو جھیلنے پڑے اور یہاں تو لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا وہ جہاں بیٹھے ہیں وہ بھارت ہے یا پاکستان، کھیت ادھر ہے تو لوگ دوسری طرف ہیں، ایک بھائی اس طرف ہے ایک بھائی اس طرف ہے، بہت سے لوگوں کو بے گھر ہونا پڑا، بہت سے لوگوں کی جانیں گئی، بہت سے لوگوں نے قربانیاں دی۔ تو یہ جو ہاررز تھے پارٹیشن کے، ان کو یاد رکھنے کے لیے اور یہ ہمارے جو ہسٹری کا ایک انفارچونیٹ ڈے ایکسپیرینس، یہ اگلی جنریشن تک پہنچانے کے لیے آج کا دن منایا جاتا ہے۔ سرحدی حفاظتی فورس بی ایس ایف نے کہا ہے کہ یوم آزادی کے موقع پر 16 دلیر سیما پرہریوں کو ان کی شجاعت اور بے مثال بہادری پر بہادری کے تمغے دیے جائیں گے۔ ان لوگوں نے آپریشن سندور کے دوران عزم اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا تھا۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے اس برس شری امرناتھ جی یاترا کے دوران یاتریوں کو لنگر کی سہولت فراہم کرنے والی تنظیموں کے کام کی سراہنا کی ہے۔ کٹرا میں منعقدہ ایک تقریب پر ایل جی نے لنگر تنظیموں سے وابستہ رضاکاروں کی عزت افزائی کرتے ہوئے ان میں توصیفی اسناد تقسیم کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا، پچھلے ورष کی طرح اس ورष بھی سبھی لنگر آرگنائزیشنز نے بابا برفانی کے بھکتوں کو یاترا دیا، وہ بالٹال ایکسیس ہو، سنگم پاک ہو، ہولی کے ایریا ہو، پہلگام ایکسیس ہو، سری نگر یاتری نواس ہو یا مارگ ہو، مفت بھوجن۔ یہ نہیں کہ بھوجن کرانا ہے، ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ ستکار پوروک لوگوں کو آگرہ کر کے بلا کر کے بھوجن اور ناشتہ آپ نے کرایا۔ یاتریوں کی سیوا کے لیے 1222 ڈاکٹر اور نرسنگ اسٹاف دن رات وہاں ڈٹے رہتے ہیں۔ 771 اس میں جو لوگ سیوا دیتے ہیں وہ جموں کشمیر سنگھ راج چھیتر سے باہر سے آتے، اس منچ سے ان کا میں وشیش روپ سے آبھار ویکت کرتا ہوں۔ نیشنل کانفرنس کے ترجمان تنویر صادق نے پارٹی ہیڈ کوارٹر پر میڈیا نمائندوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے مرکزی سرکار سے اپیل کی ہے کہ وہ جموں کشمیر کا ریاستی درجہ جلد از جلد بحال کریں۔ بی جے پی کی طرف سے آج جموں کشمیر بھر میں وبھاجن وبھشکا سمرتی دیوس منایا گیا۔ اس سلسلے میں پارٹی کے جموں کشمیر کے صدر ست شرما نے پارٹی ہیڈ کوارٹر پر آج ایک نمائش کا افتتاح کیا۔ تقریب پر بی جے پی جموں کشمیر کے جنرل سیکرٹری آرگنائزیشن اشوک کول، ممبر پارلیمنٹ جگل کشور اور دیگر لیڈران بھی موجود تھے۔ جنتا دل یونائٹڈ جموں کشمیر کے صدر جی ایم شاہین کی قیادت میں ایک وفد نے نئی دلی میں زراعت کے مرکزی وزیر مملکت رام ناتھ ٹھاکر اور سیاحت کے مرکزی وزیر کے ساتھ ملاقات کی اور جموں کشمیر سے جڑے متعدد ترقیاتی معاملات ان کی نوٹس میں لائے۔ انہوں نے مرکزی وزیر پر زور دیا کہ وہ جموں کشمیر کے منفرد جغرافیائی اور موسمی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں کے کسانوں کے لیے مخصوص اسکیمیں مرتب کریں۔ ماحولیاتی تحفظ اور دیرپا موبلٹی سے متعلق بیداری پیدا کرنے کی غرض سے ایک سابق بینکر اودیش کمار شریواستو اور ان کی اہلیہ ارچنا نے اپنی الیکٹرک گاڑی میں پورے ملک کے سفر پر رواں دواں ہیں۔ وہ 12 اگست کو دہرادون سے اپنا سفر شروع کر کے آج سری نگر پہنچ گئے ہیں اور یہ جوڑا کل سری نگر سے کنیا کماری کے لیے روانہ ہوگا۔ آج انہوں نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے اپنے تجربات کا یوں اظہار کیا، ہمارا مقصد صرف ایک روڈ ٹرپ کرنا نہیں ہے۔ اس بار ہم چاہتے ہیں ایک دیش کو سندیش جائے کہ ای وی صرف شہروں کے لیے نہیں ہے، لانگ ڈسٹینس کے لیے بھی پریکٹیکل ہے، اور یہ ہم نے خاص موقع چنا انڈیپینڈنس ڈے کا، کشمیر سے کنیا کماری تک جانا ایک سمبولک ہے جو دیش کی یونٹی ڈائیورسٹی کو سیلیبریٹ کرتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ گرین موبلٹی کو پروموٹ کرتا ہے۔ یہ ہم دونوں پرسنل کیپسٹی میں کر رہے ہیں۔ کشمیر کے لوگوں کو ہم سندیش یہی دینا چاہیں گے کہ کشمیر میں ویسے بھی پریاورن پر بہت دھیان دیا گیا ہے، لیکن ہم اس میسج کو پاس آن کرنا چاہتے
लेते हैं कन्याकुमारी तक। आज हमारे नेचर के सामने सबसे बड़ी समस्या पोल्यूशन की है, तो वो चीजें ध्यान में रखते हुए हमने ईवी को लेना डिसाइड किया और ये प्रूव करने के लिए हम निकल पड़े एक लंबी यात्रा पर विद दिस मैसेज कि ड्राइव इलेक्ट्रिक एंड सेव नेचर। शहरी श्रीनगर समेत वादी के कई दीगर इलाकों में आज दोपहर के बाद मतला अबर आलूद रहा और कई एक मकामात पर हल्की बारिशें भी हुई। जम्मू कश्मीर में आइंदा 2-1 दिनों के दौरान रहने वाली मौसमी सूरत-हाल के बारे में श्रीनगर में महकमा मौसमियात के सरबराह डॉक्टर मुख्तार अहमद ने आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा, जम्मू के खासकर पुंछ, राजौरी, रियासी, उधमपुर, जम्मू, सांबा, इन सारे जगहों पे मॉडरेट टू हैवी बारिशें हुई हैं लास्ट 3-4 घंटों से। तो कमिंग टाइम में भी जो है मॉडरेट टू हैवी स्पेल्स के चांसेस है। खासकर कल भी जो है बारिशें रह सकती हैं अमूमन अक्रॉस J&K और 16 को मौसम थोड़ा सा ठीक रहेगा। बाकी 19 मॉर्निंग तक मौसम थोड़ा सा खराब ही रहने के चांसेस हैं विद ब्रीफ इंटेंस शावर्स। और यहाँ वैली के अंदर हल्की बारिशें, कुछ एक जगहों पे दरमियाना दर्जे की बारिशें और इस बीच इंटेंस शावर्स कुछ एक जगहों पे जो है देखा जा सकता है जम्मू डिवीजन के अंदर भी और कश्मीर डिवीजन के अंदर भी। और इसके कारण जो है लैंड स्लाइड, शूटिंग स्टोन्स, मड स्लाइड और कुछ एक मकामात पे फ्लैश फ्लड्स या क्लाउड बस्ट लाइक इंसिडेंट जो है हो सकते हैं। तो बिल्कुल एहतियात करने की जरूरत है ड्यूरिंग नेक्स्ट 24 to 36 आवर्स तक। बारिशें करंटली चल रहा है अक्रॉस गाजीगुंड से लेके रामबन, चंद्रकोट। लैंडस्लाइड हो सकते हैं कुछ एक जगहों पे, शूटिंग स्टोन्स, मड स्लाइड्स के काफी ज्यादा पॉसिबिलिटी है। तो बिल्कुल एहतियात करें, जब तक जरूरी ना हो ऐसे ट्रैवल ना करें ऐसे मौसम में। दर्जा हरारत श्रीनगर में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 29.5 डिग्री सेल्सियस जबकि कल रात का कम से कम दर्जा हरारत 23.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 28 डिग्री सेल्सियस जबकि कल रात का कम से कम दर्जा हरारत 26.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इसके साथ ही खबरों का यह बुलेटिन खत्म हुआ चाहता है। खबरों का अगला बुलेटिन आकाशवाणी से कल सुबह 7:45 पर कश्मीरी में नश्र होगा। हमें दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।